मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौज़ ख़वातीन हज़रात, आपकी तशरीफ़ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया। जैसा कि आप तमाम हज़रात के इल्म में है कि आज की ये तक़रीब हमारे मुल्क के नामवर मूसीक़ार जनाब निसार बज़मी साहब की पज़ीराई के लिए मुनक़्क़िद की जा रही है। टैलेंट्स गिल्ड इससे पहले बेशुमार इस किस्म की तक़रीबात करता रहा है और आप लोगों का ताउन इसी तरह हासिल रहा। हमारी ये खुशकिस्मती है कि इस वक्त बज़मी साहब यहाँ पर मौजूद हैं, तो मैं ये प्रोग्राम सबसे पहले बज़मी साहब के लिए हम कर रहे हैं। इससे अलावा और दूसरे हज़रात ने बहुत सारे प्रोग्राम किए, मगर हमने इस प्रोग्राम में ख़ास बात ये रखी है कि बज़मी साहब के जो मकबूल गाने हैं वो कुछ झलकियाँ आप यहाँ स्क्रीन पे देखेंगे। उसके बाद उन गानों को हम उनके जो शागिर्द आजकल उनसे जो सीख रहे हैं उनसे आपको सुनवाएंगे। तो हमारी कोशिश है कि ये प्रोग्राम ज़रा सा मुनफरिद हो और ज़रा सा अच्छा भी बने। तो मैं बुनियादी तौर पर टैलेंट्स गिल्ड का और टैलेंट्स गिल्ड के दीगर कामों के सिलसिले में जो हम करते रहे हैं उसका तारुफ तो करवा दूँगा। हमारे जो प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़र हैं जनाब अख्तर आदिल साहब, वो अभी आकर आपको बताएंगे। मैं जो बात कहना चाह रहा था वो ये कि ये प्रोग्राम हम आर्ट्स काउंसिल के ताउन से करना चाहते थे। हमने उसके लिए अप्लाई भी किया था, तो उन्होंने इसके ताउन के लिए मना कर दिया और मुझे समझ में नहीं आता कि उन्होंने क्यों मना किया, वजह बताना चाहिए। और दूसरी बात ये कि ये प्रोग्राम या बज़मी साहब इतने बड़े आदमी हैं कि ये प्रोग्राम आर्ट्स काउंसिल को ख़ुद करना चाहिए था, मगर आर्ट्स काउंसिल ने ये प्रोग्राम नहीं किया और उन्होंने ताउन भी नहीं किया। बहरहाल मेरी कोशिश है कि हम अपने तौर पर ये प्रोग्राम करें। अब मैं जनाब अख्तर आदिल साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि वो आएँ और टैलेंट्स गिल्ड के बारे में कुछ बताएँ। जैसा कि आपको पता है कि इस प्रोग्राम के ऑर्गेनाइज़र अख्तर आदिल साहब हैं, तो मैं उनसे दरख्वास्त करता हूँ कि तशरीफ़ लाएँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात व मेहमानान गिरामी, अस्सलामु अलैकुम। ये मेरे लिए बड़े एज़ाज़ की बात है कि आज इस रंगारंग और पुरवकार तक़रीब के मौके पर मुझे आपसे मुखातिब होने का मौका मिला है। मैं आप हज़रात की तशरीफ़ आवरी का खैर मक़दम करता हूँ और एहसास तशक्कुर के साथ इस महफिल में खुश आमदीद कहता हूँ। मुझे इस हकीकत के इजहार से बड़ी मुसर्रत है कि खुदा के फजल करम से टैलेंट्स गिल्ड के क़याम को 27 साल गुजर चुके हैं। इसी तरह मेरी और टैलेंट्स गिल्ड के सदर मोहतरम शफीक़ुज़्ज़मा की दोस्ती 33 साल का खुशगवार सफ़र तय कर चुकी है। शायद ये 1974 की बात है। उस वक्त मैं पाकिस्तान टेलीविज़न से बहैसियत असिस्टेंट प्रोड्यूसर मुंसलिक था कि एक दिन शफीक़ुज़्ज़मा ने मुझे बताया कि आदिल, मैं एक अंजुमन टैलेंट्स गिल्ड के नाम से तश्कील दे रहा हूँ, इस बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? मेरा जवाब था, शफीक, अगर इजहार फ़न और एतराफ़ फ़न की बुनियाद पर इस इदारे को चलाओगे तो इंशाअल्लाह तुम्हें कभी कोई रुकावट या दुश्वारी नहीं होगी। शफीक़ुज़्ज़मा ने इस स्लोगन यानी इजहार फ़न और एतराफ़ फ़न को आज इस वक्त मुल्क मायानाज़ मौसीक़ार और उस्ताद फ़न जनाब निसार बज़मी के एजाज़ में मुनाक़िद की जाने वाली तक़रीब पज़ीराई तक बुलंद रखा हुआ है, जिसकी शहादत इस फहरिस्त में भी है जो मैं अभी आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ। तवज्जो फरमाइए। नंबर 1, टैलेंट्स गिल्ड के ज़ेर एहतमाम स्टेज ड्रामा बड़े साहब। नंबर 2, मुख्तलिफ औक़ात में अफ़सानवी नशस्तें। नंबर 3, टैलेंट्स गिल्ड के ज़ेर एहतमाम तलबा और तालबात के लिए मुबाहिसे। नंबर 4, आज से तकरीबन 24 साल कबल मोइन अख्तर के साथ होटल मेट्रोपोल में एक शाम बिल्कुल आज ही की मानिंद यानी एतराफ़ फ़न के तौर पर शाम मज़ाह के नाम से अपने एतराफ़ फ़न के प्रोग्राम का आगाज़ किया था। नंबर 5, मुझे ये पढ़ते हुए खुशी महसूस हो रही है कि टेलीविज़न की सीरीज़
کو ایوارڈ دینے اور اس کے اعزاز میں تقریب کرنے کی روایت سب سے پہلے ٹیلنٹس گلڈ نے ڈالی، اور ہم نے خدا کی بستی کی کاسٹ کو ہوٹل میٹروپول میں ایوارڈ دیے اور اس کی تقریب کا اہتمام کیا، اور ایوارڈ کے انتخاب کے لیے ایک ججز کا پینل مرتب کیا جس میں سینئر پروڈیوسرز، صحافی، سینئر اداکار اور رائے عامہ شامل تھی۔ نمبر 6، ٹیلنٹس گلڈ کا دوسرا اسٹیج ڈرامہ بیچ رستے میں دبئی اور کراچی میں 2 مرتبہ ہوا۔ نمبر 7، ایک شام احمد رشدی کے نام۔ نمبر 8، ایک شام شاعر موسیقار بشیر احمد اور مینا بشیر کے ساتھ۔ نمبر 9، ایک شام محترم فیاض ہاشمی کے ساتھ۔ نمبر 10، ایک شام حمید کاشمیری کے نام۔ نمبر 11، ایک شام استاد سلامت علی مشہور زمانہ باسری نواز کے ساتھ۔ نمبر 12، ایک شام مسعود خان اور شیلو کے ساتھ۔ معزز خواتین و حضرات، یہ وہ قابل ذکر فہرست تھی جو آپ نے ابھی سماعت فرمائی۔ ٹیلنٹس گلڈ اور خاص کر گلڈ کے صدر شفیق الزماں کا ایک قابل ذکر کارنامہ اظہار فن اور اعتراف فن کی بنیاد پر 600 صفحات پر مشتمل شخصیت نمبر کی ترتیب و اشاعت ہے، جس کا پہلا شمارہ محترم حمایت علی شاعر، دوسرا جناب کمال احمد رضوی اور تیسرا جناب حمید کاشمیری کے فن اور شخصیت کے بارے میں شائع کیا گیا۔ اور اس کی ایک خاص بات یہ ہے کہ کسی بھی انجمن کی جانب سے اس طرح کے نمبروں کا اجرا پہلی مرتبہ ٹیلنٹس گلڈ نے کیا۔ جس کی پذیرائی الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا نے بڑھ چڑھ کر کی۔ میرے خیال میں آپ تمام خواتین و حضرات میری اس بات سے اتفاق کریں گے کہ کسی بھی فنکار کی پذیرائی اس کی زندگی میں بھرپور طریقے سے کی جائے تو کسی حد تک اس کے اعتراف فن کا کچھ حق ادا ہو جاتا ہے۔ بقول صدر ٹیلنٹس گلڈ کے موجودہ معاشرے میں تعلقات عامہ کے فن نے بڑی مہارت سے بعض مصنوعی شخصیتوں کو ہمارے گرد جمع کر دیا ہے، جبکہ علم و فن کے حق میں یہ رویہ نقصان دہ ہے، کیونکہ ادیب، شاعر، صحافی، کھلاڑی، مصور اور فنکار جو ملک و قوم کی شناخت ہوتے ہیں، ثقافت، تہذیب اور شعور کی علامت سمجھے جاتے ہیں، وہ بھی اگر مصنوعی ہو جائیں تو پورے عہد کا اعتماد مشکوک ہو جائے گا۔ بقول شاعر، ہم بھی اہل خرد گر مصلحت سے کام لیں، جرأت سقراط کی تاریخ دہرائے گا کون۔ انجمن ٹیلنٹس گلڈ دنیا فن کے پرہجوم میلے میں سے صرف اس فنکار کا انتخاب کرتی ہے جس کی شخصیت ہر اعتبار سے کھری ہو، جس کا قد اس کے کام، اس کے علم و فن، اس کے خون دل اور خون جگر سے نکھری ہو۔ ایسے ہی گوہر ہائے گرام آیا سے ایک گوہر آبدار محترم جناب نثار بزمی کی شخصیت ہے، جس کی قداوری اور فن و وجاہت کے بارے میں شائقین فن اور قدردان فن وجہ طور پر متفق نظر آتے ہیں۔ اپنی گفتگو کو سمیٹتے ہوئے آپ تمام خواتین و حضرات کی تشریف آوری کا ایک بار پھر شکریہ ادا کرتا ہوں، اور یہ امید رکھتا ہوں کہ اس قسم کے پروگراموں کو ترتیب دیتے ہوئے ہمیں اسی طرح آپ کی سرپرستی اور تعاون حاصل رہے گا۔ میں اپنے گلڈ کے تمام ساتھیوں اور خاص طور پر ایس ٹی وی کے جناب محمد عارف آرائن صاحب اور آرٹس کونسل کے جناب محمد عادل صاحب اور آج کی ہماری تقریب کے میوزک ارینجر محبوب اشرف صاحب اور ان کے ساتھیوں کے تعاون کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں۔ شکریہ۔ السلام علیکم۔ شکریہ عادل صاحب۔ تو اب میں جناب آج کی محفل کے جن کے اعزاز میں یہ محفل منعقد کی گئی ہے، جناب نثار بزمی صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ عذرائے نوازی اسٹیج پہ تشریف لائیں۔ جناب
बज़मी साहब इस मुल्क के जितने बड़े आदमी हैं इसका अंदाज़ा तो सबको है, मगर शायद बहुत कम लोग इस बात से वाकिफ़ हैं कि बज़मी साहब के सिलसिले में हिंदुस्तान के नौशाद साहब हमेशा बहुत अच्छे जज्बात रखते हैं, बहुत अच्छी गुफ्तगू करते हैं, बहुत अच्छा उनके मुताल्लिक़ राय रखते हैं। उनसे किसी ने पूछा कि आपको कौन सा गाना बर्रे सग़ीर में बहुत ज़्यादा पसंद आता है, तो मुख्तलिफ़ गानों के उन्होंने नाम लिए। उसमें एक गाना बज़मी साहब का भी था और वो गाना जो है वो नागमनी का था। तो ये बड़े एजाज़ की बात है कि इतने बड़े आदमी के लिए इतना बड़ा आदमी हमारे पास हमारे दरमियान मौजूद है। ख़वातीन व हज़रात, मैं चाहूँगा कि इस वक्त हमारे दरमियान एक और बहुत बड़ा नाम मौजूद है और जो पाकिस्तान टेलीविज़न के जनरल मैनेजर रह चुके हैं, आजकल वो किसी एक प्राइवेट इदारे में हैं, जनाब अमीर इमाम साहब। अमीर इमाम साहब अमीर इमाम साहब म्यूज़िक के बहुत अच्छे प्रोड्यूसर थे, यानी म्यूज़िक के वो प्रोड्यूसर नहीं जो पैनल पे बैठकर सिर्फ रिकॉर्ड करने वाले हों। अमीर इमाम साहब म्यूज़िक जानते थे, जानते हैं और इंशाअल्लाह हमारे लिए और भी प्रोग्राम तैयार करते रहेंगे। आप लोगों के इल्म में शायद याददाश्त में ये बात मौजूद हो कि एक प्रोग्राम हुआ करता था बज़्म लैला, जो रूना लैला क्या था। उस प्रोग्राम से जितनी रूना लैला को मकबूलियत हुई, उससे ज़्यादा मकबूलियत निसार बज़मी साहब के गानों से हुई। तो ये एक ऐसा संगम है एक आर्टिस्ट के हवाले से। तो मैं इस वक्त अमीर इमाम साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि वो तशरीफ़ लाएँ और कुछ इरशाद फरमाएँ। जनाब अमीर इमाम साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे टैलेंट्स गिल्ड के ओहदेदार ने हुक्म दिया कि मुझे यहाँ आना है और बज़मी साहब के बारे में या बज़मी साहब के फ़न के बारे में कुछ कहना है। तो मुझे बड़ा ताज्जुब भी हुआ कि मुझ जैसी नाचीज़ और कम इल्म रखने वाले शख्स को यहाँ मदऊ किया गया है, मगर मैं इस बात पर ज़रूर शुक्रगुज़ार हूँ कि ये महफ़िल जो बज़मी साहब के एज़ाज़ में मुनक़िद की गई है उसमें मुझे बुलाया गया है। तो ये मेरी, मैं समझता हूँ, मेरी अपनी इज़्ज़त अफ़ज़ाई है, मेरी इज़्ज़त बढ़ी इससे। और रह गया बज़मी साहब के फ़न पर रोशनी डालना, तो ऐसी शख्सियत पर कोई बंदा रोशनी नहीं डालता, बल्कि फ़न खुद रोशनी डालता है ऐसे लोगों पर। और क्या कहा जाए और कहाँ से शुरू किया जाए। मैं आपकी इजाज़त से, बज़मी साहब की इजाज़त से, इस बर्रे सग़ीर में जो फिल्में आईं, खामोश फिल्में, उसके बाद मुतकल्लिम फिल्में आईं, उस बारे में मैं कुछ अर्ज़ करना चाहता हूँ। साइलेंट फिल्मों के बाद जब बोलने वाली मुतकल्लिम फिल्में आईं तो उन फिल्मों पर बहुत ज़्यादा असर मौसीकी और रक़्स के ऊपर था। वजह उसकी थी इस बर्रे सग़ीर का जो कल्चरल पैटर्न था उसकी वजह से। और अब तो फिर भी अब फिल्मों में गाने कम हो गए हैं। हम अपने बचपने में फिल्में देखते थे, उसमें 12-12 गाने और 14-14 गाने होते थे। और यूँ भी रक़्स और मौसीकी होती थे, थिएटर के हवाले से होती थी। तो उसका असर जब टॉकी फिल्में आईं तो उसमें भी उसका असर आया। मगर होता यूँ था, और कहीं मैं गलत बयानी से काम लूँ तो मैं अपने मोहतरम बज़मी साहब से गुजारिश है, मुझे टोक देंगे, कि जब शुरू में फिल्मों में गाने आने लगे, और ये आपका जानना भी ज़रूरी है मेरे ख्याल में,
تو اس وقت جو میوزک ڈائریکٹرز تھے ان کو کوئی سینس ڈیولپ نہیں ہوا تھا کہ انٹروڈکشن میوزک کیا ہے اور انٹرول میوزک کیا ہے اور کاؤنٹر کیا ہے. تو جو گانے کے بول ہوتے تھے اس کی دھن ہوتی تھی جسے ہم اپنی زبان میں میلڈی کہتے ہیں, تو انٹروڈکشن اور انٹرول میوزک میں وہی گانے کے بول کی دھن بجائی جاتی تھی. اور کافی عرصہ گزرنے کے بعد تب پھر انٹروڈکشن میوزک اور انٹرول میوزک اور برج میوزک اور اسٹروک سے بول کو یا سر کو پکڑانا وغیرہ یہ سب کچھ آیا. اور پھر ہزاروں بے شمار بڑے مشہور میوزک ڈائریکٹرز بر صغیر میں پیدا ہوئے. بڑا نام ہے, بڑی محنت ہے, اور انہوں نے بہت محنت کی اور اس فلم کے گانوں کا مقام بہت بلند کیا انہوں نے. لیکن ایک چیز میں جو اتنی گفتگو کی میں نے, تو ایک چیز میں عرض کرنا چاہوں گا کہ اس سب کانٹیننٹ میں صرف 2 میوزک ڈائریکٹرز ایسے گزرے ہیں جن کی ہر ساز کی نبض جن کے ہاتھ میں ہوتی تھی, اور یہ 2 ہی ایسے عظیم موسیقار گزرے ہیں جو یہ جانتے تھے کہ کون سا ساز کس آکٹیو پہ بجایا جائے تو وہ کانوں کو زیادہ بھلا لگے گا. وہ 2 ہی نام ہیں, ایک نام ہے نوشاد صاحب کا اور دوسرا نام ہے بزمی صاحب. اور پھر یہ کہ جو انٹروڈکشن اور انٹرول میوزک بنا ہے تو بو انسٹرومنٹس کہاں استعمال ہوں گے تو بھلا لگے گا, اسٹروک کے انسٹرومنٹس کہاں استعمال ہوں گے تو اچھا لگے گا, پھونک والے انسٹرومنٹس کہاں بجائے جائیں گے تو اچھا لگے گا. وہ بھی انہی 2 حضرات کا خاصا رہا. دوسری ایک بات مجھے یاد آتی ہے جو یہاں میں ضرور کہوں گا کہ ہندوستان میں ایک بڑے اچھے بہت عظیم بڑے میوزک ڈائریکٹر گزرے ہیں, تو ان کے بارے میں یہ مشہور تھا کہ فلموں کے لیے ان سے اچھی غزل کمپوزیشنز کوئی نہیں کرتا. مگر جب یہاں نثار بزمی صاحب نے وہ گانا وہ غزل کمپوز کی, چن لیا میں نے تجھے سارا جہاں رہنے دیا, تب اس میوزک ڈائریکٹر نے کہا بھائی یہ کیوں آپ لوگوں نے مشہور کر رکھا کہ مجھ سے زیادہ اچھی غزل کی کمپوزیشنز نہیں کر سکتا. میں نے جو غزل سنی ہے تو مجھ سے بھی بڑا کوئی میوزک ڈائریکٹر لگتا ہے. اور وہ جنہوں نے کمپلیمنٹ پے کیا ان کا نام تھا مدن موہن. تو باتیں بہت کچھ کرنی ہے لیکن اور لوگوں کو بھی بولنا ہے, اور میں یہاں ایک چیز یہ ضرور کہوں گا کہ میرے لیے ذاتی طور پر بڑا صدمہ مجھے دکھ پہنچا جب میں نے دیکھا کہ بزمی صاحب لاہور سے تشریف لے آئے یہاں کراچی, اور پھر یہاں کراچی میں رہائش اختیار کر لی انہوں نے. یہ تقریب اور یہ عزت افزائی سب بہت اچھی ہے, لیکن کبھی ہم نے سنجیدگی سے غور نہیں کیا کہ ایسی کیا وجہ ہوئی کو یہاں تشریف لائے اور پھر خاموشی سے ایک زندگی گزارنے لگے. ایک ایسا عظیم موسیقار فنکار جو کہ ان کے سینے کے اندر یہ موسیقی کا فن ٹھاٹھے مار رہا ہے, وہ ایک خاموش زندگی گزار رہا ہے. میں سمجھتا ہوں میں اور میرے جیسے اور پاگل جو اس معاشرے میں ان کو اس بات کا دکھ ہوا ہوگا کہ اب بزمی صاحب کی نئی دھنیں کمپوز کی ہوئی ہم کو سننے کو نہیں ملتی ہے. بھلا کرے سجاد گل صاحب نے 2 ایک فلمیں ابھی حال ہی میں بنائی ہیں, میں ان کا ذاتی طور پر بڑا مشکور ہوں کہ انہوں نے یہ بیڑا اٹھایا اور کسی طرح راضی کیا بزمی صاحب کو. ہم بزمی صاحب کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے پھر ادھر حال ہی میں 2 ایک فلموں میں موسیقی دی. مگر میری آپ لوگوں سے یہی التجا ہے کہ کچھ ایسا کیا جائے کہ زیادہ سے زیادہ ہم ان کے فن سے مستفید ہوں اور ان کی دھنیں اسی طرح جسے پہلے کانوں میں ہمارے رس گھولتی تھی وہ گھولتی رہیں, اور ان کا دم بہت غنیمت ہے
موسیقی کی دنیا میں. اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہتا ہوں. شکریہ. بہت بہت شکریہ امام صاحب. اور اس وقت میں ایک اور اس ملک کا، اس شہر کا، اس فن کی دنیا کا نام ٹیلی ویژن کے حوالے سے جناب بختیار صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور کچھ ارشاد فرمائیں. جناب بختیار. السلام علیکم خواتین و حضرات. میں تو ایک چھوٹا سا آدمی ہوں. میرا یہ مقام تو نہیں کہ میں بزمی صاحب جیسے بڑی شخصیت کے بارے میں کچھ کہہ سکوں. اور سچی بات ہے میں کچھ ذہنی طور پہ تیار بھی نہیں تھا. لیکن بزمی صاحب کی شخصیت ہی ایسی ہے کہ آدمی کسی بھی حوالے سے بات کرے گا تو ان کی پر نور شخصیت کا ہیولا، ان کی شخصیت سامنے آ جائے. بزمی صاحب کو میں نے الحمدللہ، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ مجھے یہ شرف رہا کہ ان کے ساتھ تھوڑا بہت کام کیا میں نے. تو بزمی صاحب کو ان کے بارے میں کچھ کہنا تو واقعی میں سورج کو چراغ دکھانے کو کہ نہیں مترادف ہے. میری یہ جان نہیں ہے. میں صرف یہی کہہ سکتا ہوں کہ میں نے ان کو اتنا نیک، پاک اور پر نور شخصیت پایا. میں سمجھتا ہوں کہ فن کے ساتھ جب عبادت بھی شامل ہو جائے، فن کے ساتھ جب پاکیزگی شامل ہو جائے تو وہ نور و نالا نور ہوتا ہے. پھر اس کو کوئی چندھا نہیں سکتا، کوئی اس کو گہنا نہیں سکتا. میں نے لاہور میں بھی بزمی صاحب کو دیکھا ہے. بلکہ ایک دفعہ تو میں نے یہ جرت بھی کی تھی کہ میں ان کے پاس آڈیشن کے لیے گیا تھا. میں بھی موسیقی کا طالب علم رہا ہوں. فیروز نظامی صاحب میرے استاد، اللہ تعالیٰ انہیں غریق رحمت کرے. اور اسی حوالے سے اگر جرت ہو سکتی ہے کچھ کہنے کی تو اسی سے کہ موسیقی سے تھوڑا بہت مس ہے. موسیقی روح کی غذا کہا جاتا ہے، اور یہ ایک بالکل کلیشے سی بات بن گئی. لیکن ایک بات جو میری کنوکشن میں رہی، جو میں نے اپنے بزرگوں سے دیکھی، جو میں نے بزمی صاحب کو دیکھ کے دیکھی، وہ یہی تھی کہ نیکی کے ساتھ اگر فن کی خدمت کی جائے تو اس سے بڑی عبادت بھی شاید کوئی نہ ہو. بزمی صاحب ماشاءاللہ ہر طرح سے ایک پر نور شخصیت بھی ہیں، پاکیزہ شخصیت بھی ہیں، اور فن کی دنیا کا ایک بہت بڑا نام ہے. مجھے جب بھی ایسا کوئی موقع اللہ تعالیٰ نے دیا کہ مجھے ضرورت ہو کسی اعلیٰ ترین موسیقار کی، تو میری نگاہ بفضل ہی بزمی صاحب کی طرف اٹھی. چنانچہ رشتے اور راستے، چین اور پاکستان کی جو کو پروڈکشن تھی اس کے میوزک کے لیے، آخری پروڈکشن جو میں نے ٹیلی ویژن کے ساتھ کی وہ تھی نشان حیدر، تو اس کے لیے بھی میں نے بزمی صاحب سے درخواست کی. تو بزمی صاحب کو نہ صرف یہ کہ ایک بہت بڑے فنکار ہیں، بہت اعلیٰ شخصیت کے مالک ہیں، میں یہ کہنے کی جسارت کروں گا کہ بزمی صاحب واقعی ہی لاکھوں میں ایک ہیں. شکریہ بختیار صاحب. ابھی مجھے ہال میں ایک صاحب نظر آئے جن کو میں نے خاص طور پہ مدعو کیا تھا، پتہ نہیں وہ اس وقت بیٹھے ہیں یا نہیں. سلطان ارشد صاحب. سلطان ارشد صاحب تشریف رکھتے ہیں. اچھا، سلطان ارشد صاحب کے سلسلے میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ بظاہر تو یہ ایک عام سا شخصیت ہیں، مگر وہ بزمی صاحب کے بہت بڑے فین ہیں.
بہت سارے لوگوں کے علم میں یہ بات ہے کہ بزمی صاحب پاکستان آنے سے پہلے انڈیا کے اندر 40 فلموں کی موسیقی دے کر آئے تھے اور اس میں ان کی کئی فلمیں مقبول بھی ہوئی تھیں. تو سلطان ارشد صاحب خاص طور پر انڈیا گئے اور بزمی صاحب کا وہ کلیکشن جتنا بھی مناسب ہو سکا، پاسبل ہو سکا، وہ لے کر آئے. اور بزمی صاحب کے بارے میں وہ بہت کچھ جانتے ہیں، تو میں ان سے درخواست کروں گا کہ وہ تشریف لائیں اور کچھ ارشاد فرمائیں. جناب سلطان ارشد صاحب. ہم پہ ایسی بھی پڑے گی ہمیں معلوم نہ تھا. میں تو یہاں بزمی صاحب کا نام سن کے شفیق الزمان صاحب کے ارشاد میں حاضر ہوا تھا. جو کچھ میں کہنا چاہتا تھا دراصل شفیق الزمان صاحب نے مجھے یہ متنبع کر دیا تھا کہ وہ آپ موجودہ حالات میں نہ کہیں تو بہتر ہے. لہٰذا اب میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ اس کے بعد کیا کہا جا سکتا ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بزمی صاحب کے فن کا پرستار ہوں اور ان کی شفقتیں ملتی ہیں. میں صرف مختصراً یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ فن سے تعلق، فنون لطیفہ سے تعلق رکھنے والی شخصیات میں ایسی شخصیتیں بہت کم دیکھنے کو ملتی ہیں جن کے احترام کے ساتھ ساتھ لوگ ان سے محبت بھی کرتے ہیں. کچھ لوگوں کا صرف احترام ہے، کچھ سے شاید صرف محبت ہے. بزمی صاحب میری نظر میں اور میرے خیال ہے ہم سب کی نظر میں ان چند بہت بڑے فنکاروں میں سے ہیں جن کی عزت بھی ہے اور لوگ ان سے محبت بھی کرتے ہیں. میرا قیام کچھ عرصے ممبئی میں رہا. جو لوگ آج بھی وہاں بزمی صاحب کو بہت احترام، بہت عزت، بہت محبت سے یاد کرتے ہیں، ان میں آشا جی ہیں جنہوں نے اس دور میں بزمی صاحب کے سب سے زیادہ گیت گائے. انہوں نے اور رفیع صاحب. ان میں موسیقار آن جہانی لکشمی کانت تھے. انہیں اور ان کے ساتھی پیارے لال کو ان کے ابتدائی دور میں جب میں میوزیشنز کے طور پہ فلموں کے لیے گیت بجاتے تھے، بزمی صاحب نے بے پناہ انکریج کیا، مواقع دیے جس کو وہ اپنی عمر کے آخری وقت تک یاد کرتے تھے. اور وہاں کے ایک بہت مقبول نغمہ نگار آنند بخشی صاحب، جنہیں سب سے پہلے بزمی صاحب نے ایک فلم پیارا دشمن میں 2 گیت لکھنے کا موقع دیا تھا، اور وہیں سے آنند بخشی صاحب کا فلمی سفر شروع ہوا تھا. کہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے بہت نام، بہت شہرت حاصل کی، آج بھی ہے. بزمی صاحب کا ذکر آتا ہے تو بہت محبت سے اور بہت احترام سے کا تذکرہ کرتے ہیں. میری دعا ہے کہ بزمی صاحب تا دیر ہمارے درمیان سلامت رہیں، صحت کے ساتھ. اور کاش ہمیں ایک بار پھر کسی فلم کے ذریعے یا کسی ٹیلی ویژن پروگرام کے ذریعے ان کی موسیقی سننے کا موقع ملے. مجھے یقین ہے کہ میری اس دعا میں آپ سب میرے ساتھ شامل ہیں. بہت بہت شکریہ. بڑی عنایت. شکریہ سلطان صاحب. اور مجھے احساس ہے کہ اس تقریروں کے سلسلے میں تھوڑے سے آپ بور ہو رہے ہوں گے یا اندازہ ہو رہا ہوگا کہ جلدی سے موسیقی کا پروگرام شروع ہو. بہرحال کیونکہ یہ تقریب بزمی صاحب کے حوالے سے ہے، ان کی پذیرائی کے لیے ہے، ان کے لیے ٹریبیوٹ کے لیے ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ساری باتیں جاننا ہمارے لیے بہت ضروری ہیں، خاص طور پہ ایسے لوگ جو یہاں پر بزمی صاحب کو صرف سننے کی حد تک واقف ہیں. ہاں، تو میں یہ چاہ رہا تھا کہ ہم تھوڑی سی اور ایک آدھ گفتگو کے بعد آپ کو موسیقی کے پروگرام کی طرف لے جائیں گے.
تو میں منظوم خراج عقیدت کے لیے اختر ہاشمی صاحب سے درخواست کرتا ہوں. موسیقی کی صبح بہار، موسیقار نثار بزمی، موسیقی کی صبح بہار، موسیقار نثار بزمی، موسیقی کا عالی وقار، موسیقار نثار بزمی، پاک وطن کی شان بڑھائی، موسیقی کی آن بڑھائی، پاکستان کا موسیقار نثار بزمی، فلمی گیت ہو کہ فلمی گیت ہو یا کہ غزل ہو، سب شہکار ہیں آج کے کل ہوں، فلم نگر کا جان بہار، موسیقار نثار بزمی، گیتوں کے مکھڑے ہیں بنائے، شاعری کے جوہر دکھلائے، گیتوں کے مکھڑے ہیں بنائے، شاعری کے جوہر دکھلائے، شعر و ادب سے کرتا ہے پیار، موسیقار نثار بزمی، فرمائش کی ہے کچھ کہنے کی، خواہش کی ہے، اختر لکھ دو باغ و بہار، موسیقار نثار بزمی. شکریہ جناب، بہت بہت. خواتین و حضرات، اب ہمارے بزمی صاحب کے کچھ محبت کرنے والے عقیدت مند کچھ ان کو پیش کرنا چاہتے ہیں. سب سے پہلے تو ان کے جو شاگرد جو آج پرفارمنس کر رہے ہیں، انہوں نے ایک گفٹ ان کے لیے رکھا ہے، تو میں ان سے درخواست کروں گا کہ وہ لا کر بزمی صاحب کو پیش کریں. تو مرجان سید صاحبہ سیکھ رہے ہیں، تو مجموعی طور سے انہوں نے بزمی صاحب کے لیے اپنی محبتوں کا تحفہ پیش کر دیا.
कि जिनके एजाज़ में तकरीब की गई है, जनाब निसार बज़मी साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि वो कुछ इरशाद फरमाएं। जनाब निसार बज़मी साहब। ये SP जॉन साहब के साहबजादे उनकी खिदमत में फूलों का गुलदस्ता पेश कर रहे हैं। SP जॉन साहब हमारे मुल्क के बहुत बड़े फनकार हैं। मैं उनसे दरख्वास्त करता हूँ कि वो तशरीफ़ रखें और हमारे प्रोग्राम में शामिल हों। जनाब निसार बज़मी साहब। जिस फन से मिली है मुझे ये इज्जत और शोहरत, जिस फन से मिली है मुझे ये इज्जत और शोहरत, उस फन का मैं कुछ ऐसा शनावर भी नहीं हूँ। उस फन का मैं कुछ ऐसा शनावर भी नहीं हूँ। है सैकड़ों फनकार मेरे मुल्क में ऐसे हैं, सैकड़ों फनकार मेरे मुल्क में ऐसे, मैं जिनकी कफ़े पाक के बराबर भी नहीं, मैं जिनकी कफ़े पाक के बराबर भी नहीं। हज़रात, जो कुछ भी आप मेरे मुताल्लिक़ सुन रहे हैं वो मैं सुनकर शर्मिंदा होता हूँ कि मैं इस लायक हूँ, इस तारीफ के लायक हूँ। मैंने जो कुछ भी किया कभी ये सोचकर नहीं किया कि इसको लोग पसंद कर लें। अल्लाह ने पसंद करवा दिया, ये अल्लाह का एहसान है। इसमें मेरा कमाल भी हो सकता है, लेकिन अल्लाह की मेहरबानी के सिवा इस कमाल को कोई शोहरत नहीं मिल सकती। लिहाजा मैं अपने अल्लाह का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे ये इज्जत दी और मैं आज आपके सामने ये गुफ्तगू कर रहा हूँ। मैं शुक्रिया के साथ मुंतज़मीन का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मेरे लिए ये इज्जत तौक़ीर की महफिल सजाई। मैं बहुत बहुत शुक्रिया। मैं कुछ थोड़ा बहुत शेर भी कह लेता हूँ। एक अपनी वालदा, मुझे अपनी वालदा से बहुत मोहब्बत थी, तो मैंने अपनी माँ के लिए कहा है, वो अर्ज़ करता हूँ। माँ तेरी गोद की लज्जत नहीं भूली अब तक, माँ माँ तेरी गोद की लज्जत नहीं भूली अब तक, वो तेरे प्यार की हिद्दत नहीं भूली अब तक। अब तो आगाज से अंजाम की जानिब है कदम, अब तो आगाज से अंजाम की जानिब है कदम। सर पे चांदी भी उगाई है मगर तेरी कसम, आज भी दिल तेरे पहलू में समोना चाहे, आज भी दिल तेरी आगोश में सोना चाहे। शुक्रिया साहब। ये आप लोगों के इल्म में बात अब है और ख़ुद बज़मी साहब ने भी कहा है कि वो शेर कहते हैं। इनका एक मजमूए कलाम भी शाया हुआ है जो शमीम बाज़िल साहब ने मुरतब किया है और इंशाअल्लाह इस रमज़ान के बाद उसकी तकरीब रुनुमाई भी होगी। तो ख़वातीन व हज़रात, अब हम आपको बज़मी साहब, हमने एक टेप का एहतमाम किया है जो बज़मी साहब के मकबूल तरीन गानों के टेप हम आपको दिखाना चाहते हैं। तो आकाश झूम रहा है, धरती नाच रही है और मेरा मन लहरा रहा है। मन में उठी नई तरंग नाच
किसी के हाथ न हो। आज मेरे जीवन में कैसी रे मची हलचल, कैसी रे मची हलचल, कैसी रे मची। जियरा मोरा धड़क गया, हो गई मैं बेकल। किसने किया बेकल कौन सकी, जाने क्या है ये उमंग, कहते हुए शर्माऊं किसी के हाथ न हो। मन में उठी नई तरंग, नाचे मेरा अंग अंग, पंछी तेरे संग संग, मन चाहे उड़ जाऊं किसी के हाथ न हो। रंग भरे नैननवा बोली रे नहीं बोले, बोली सखी नैना बोले है भला। छुपे छुपे मन के मेरे भेद कई खोले, बोली बोली तेरे मन में है क्या। झूमती हवा के संग बादलों में खो जाऊं किसी के हाथ न हो। मन में उठी नई तरंग, नाचे मोरा अंग अंग, पंछी तेरे संग संग, मन चाहे उड़ जाऊं किसी के हाथ न हो। ऐसा लगे मोहे सखी भीतर मोरा बचपन, झनन झनन बाज उठी आज मोरी झांझन। मन की प्रीत की पतंग बीच गगन लहराऊं किसी के हाथ न हो। मन में उठी नई तरंग, नाचे मोरा अंग अंग, पंछी तेरे संग संग, मन चाहे उड़ जाऊं किसी के हाथ न हो। मन में उठी नई तरंग, नाचे मोरा अंग अंग, पंछी तेरे संग संग, मन चाहे उड़ जाऊं किसी। साजना दिया तड़पे नैनों बरसे, दुखी मन तुझको पुकारे, बिन देखे जीऊं कैसे ओ मेरे जीवन सहारे। साजना लाख ये दुनिया बांधे पाँव में डोरी, मैं तो मरूंगी सैया राह में